لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم. بزرگوں بھائیوں دوستو عزیزوں, تعالی جل شانہ و من والہ نے اپنی زندگی کو بنانے کے لیے ہم تمام کو یہ خطاب کیا کہ اے لوگوں, صالحین کی صحبت اختیار کرو, نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو. قرآن کریم کی یہ آیت جو میں نے ابھی تلاوت کی, یا ایہا الذین آمنوا, جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے خطاب فرمایا یا ایہا الذین آمنوا, یا ایہا الذین آمنوا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں, جب تمہیں یا ایہا الذین آمنوا کی آیت کان میں پڑے تو تمہارے کان بھی کھڑے ہو جائیں, تمہارے بال بھی کھڑے ہو جانے چاہیے کہ تمہیں مخاطب بنا رہا ہے ساری کائنات کا مالک, پوری دنیا کا مالک تمہیں یہ کہہ رہا ہے یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اے ایمان والو. تعالیٰ جل شانہ نے تورات میں, مولانا سلیم صاحب آگے تشریف گیا, آگے آ جائیں آپ, ہمارے بزرگوں میں سے. تورات میں یہود کو اللہ تعالیٰ نے جو خطاب کیا تھا یا ایہا المساکین, اسی لیے قرآن کریم میں اب تعالیٰ نے ان سے متعلق فرمایا وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ, ہم نے ان پر ذلتی ڈال دی تھی اور مسکنت ڈال دی تھی. مسکنت سکون سے نہیں, مسکنت مسکینیت سے, یعنی ہم نے ان پر ذلتی ڈال دی. جو اللہ نے اس امت کو خطاب کیا جس اعجاز کے ساتھ, اے ایمان والو, ایسا خطاب اللہ نے کسی امت کو نہیں کیا. سعادت سمجھو میرے بھائیوں کہ اللہ نے قرآن میں ہمیں اتنے اونچے لفظ سے بلایا یا ایہا الذین آمنوا, نہ یہود کو پکارا ان الفاظ سے, نہ نصارہ کو پکارا ان الفاظ سے, لیکن افسوس کہ ہم قرآن سے غافل ہیں. قرآن وہ کتاب ہے جو ہمیں ہلا دینے والی ہے. اس کے معانی پر اگر ہم غور کریں تو ہماری طبیعت اور ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں. مولانا ادریس صاحب قاندلوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بات جب میں نے معرف القرآن میں پڑھی کہ اب تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں اے ایمان والو, ہم نے تمہارے لیے لباس کو نازل فرمایا, لباس یواری سوآتکم وریشا, ہم نے تمہارے لیے لباس کو نازل کیا, ولباس التقوی ذالک خیر, اور یاد رکھو بہترین لباس تقوی ہے. یہاں دو لباس کا بیان ہے, ایک لباس لباس ظاہر اور ایک لباس لباس باطن. لباس ظاہر تو یہ کپڑا ہے, اس کو ظاہری لباس کہا گیا, اور اس میں بھی علماء نے بحث کی ہے کہ کرتا پہلے پہنے یا پجامہ پہلے پہنے, حضرات علماء نے اس پر بھی بحث فرمائی, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قد انزلنا علیکم, اور نزول اوپر سے ہوتا ہے, معلوم ہوتا ہے کہ کرتا پہلے ہونا چاہیے, اس لیے کہ یہ اوپر سے آ رہا ہے تو کرتا پہلے پہننا چاہیے. لیکن ولباس التقوی کو اگر یواری سوآتکم, کہ جو تمہارے ستر کو چھپانے کے لیے ہیں, تو اس صورت میں ستر والا لباس پہلے پہننا چاہیے. تو کچھ علماء فرماتے ہیں کہ کرتا پہلے پہنا, اور کچھ علماء فرماتے ہیں کہ پجامہ پہلے پہنا. ان دونوں علماء کے درمیان حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اوپر کا بدن
عورت کے لیے ستر ہے اور نیچے کا بدن بھی ستر ہے، اور مرد کے لیے اوپر کا بدن بھی ستر ہے اور اوپر کا بدن کھلا ہے، نیچے کا بدن ستر ہے۔ تو مردوں کے بات میں یہی کہا جائے گا کہ وہ نیچے سے اوپر کی طرف آئے، سب سے پہلے فرض کو ادا کرے، اس کے بعد سنت کو ادا کرے۔ تو قد انزلنا علیکم لباسا یواری، ظاہری لباس کو بیان فرمایا، اور آگے فرمایا ولباس التقوی ذلک خیر۔ میرے بھائیو، میں یہاں جو دل کو ہلانے والی بات ہے، کیا ہم اس دنیا کے اندر اپنی شان اور برائی کو دیکھتے ہیں؟ جب اس قرآن کی آیت پر ہم غور کرتے ہیں تو ہمارا دل ہل جاتا ہے۔ مولانا ادریس صاحب قاندلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک مثال لے لو، بہت سارے شرفا بیٹھے ہوئے ہو، علماء بیٹھے ہوئے، معززین بیٹھے ہو، اور اس مجلس میں آپ کو کہا جائے پجامہ نکال دو، کرتا نکال دو، اندر ویل نکال دو، بالکل برہنہ ہو جاؤ، اور برہنہ ہو کر کے آپ ہمارے سامنے آؤ، اور یہ حکم کے طور پر آپ کو کہا جا رہا ہے، تو آپ بتائیے کہ ہم پانی پانی ہو جائیں گے؟ ہماری شرمندگی کا کیا حال ہوگا؟ ہمارے شرم کے سر اونچا نہیں کر پائیں گے۔ لیکن حکم ہے بادشاہ کا، حکم ہے پولیس کا، حکم ہے کسی حاکم کا۔ نہیں دیکھتے ہو آپ کہ کبھی کبھی انسان ظلم پر اترتا ہے تو اس کے کپڑے بھی برہنہ کر دیتا، ہمارے شرم کے نیچے دیکھ کر کے وہ بیچارہ چل رہا ہے۔ فرمایا کہ جب اس مجمع میں اور اس مجلس میں تمہیں ظاہری لباس کو اتار کر بلایا گیا تو تم مارے شرم کے پریشان ہو گئے۔ فرمایا کہ جب قیامت کے دن شرفا کی مجلس ہوگی، انبیاء کی مجلس ہوگی، صلحاء کی مجلس ہوگی، اولیاء کی مجلس ہوگی، ابدالوں کی مجلس ہوگی، کتب اور غوث کی مجلس ہوگی، رب تعالیٰ فرمائیں گے کہ ہم نے تجھے تیری روح کا لباس تقویٰ دیا تھا اور تو اس تقوی کے لباس کو چھوڑ کر میرے پاس آیا، اب تو آ میرے پاس۔ اور شاہ عبدالعزیز صاحب محدث علوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ چھوڑو قیامت کا بیان دو، عالم برزخ ہی میں جب ہم جا رہے ہیں، یعنی مرنے کے بعد، یہ قبر عالم برزخ نہیں ہے، عالم برزخ ایک دنیا ہے جو اس کے بعد کی ہے، جو ہمیں سمجھ میں نہیں آتی، جس میں علیین ہے، اور علیین میں انبیاء کی روحیں ہیں، شرفا کی روحیں ہیں، انبیاء اور اولیاء کی روحیں، مقربین بارگاہ خداوندی کی روحیں، اور اس میں میری روح بھی اب جا رہی ہے، اور میری روح تقویٰ کے لباس سے ننگی ہے، برہنہ ہے، میں نے کوئی تقویٰ اختیار نہیں کیا، میں نے نہ ظاہر کو سجایا نہ باطن کو سجایا، میں نے اپنے دل میں نہ اللہ کو سجایا نہ نبی کو سجایا، کسی چیز کو میں نے سجایا ہی نہیں۔ اب حق تعالیٰ جل شان ہو سب کی روحوں کے بیچ میں میری تقوی سے ننگی روح کو جب اللہ بلائیں، آپ بتائیں نبی کے سامنے ہم کتنے شرمندہ ہوں، کیا ہمارا حال ہوگا؟ اس لیے اللہ کہتا ہے ولباس التقوی ذلک خیر، تم ظاہری لباس کو پہننا پسند کرتے ہو اور اس کے بغیر رہنے کو پسند نہیں کرتے، مارے شرم کے پانی پانی ہو جاتے ہو، تو یاد رکھو تمہارے تقوی کا لباس بھی نہیں ہوگا تو انبیاء صلحاء اور صالحین کے بیچ میں تمہاری روح بھی پانی پانی ہو جائے گی۔ یہاں کی شرمندگی چند منٹوں کی ہوگی لیکن وہاں کی شرمندگی بڑی خطرناک۔ اس لیے قرآن ہم کو کہہ رہا ہے ولباس التقوی، تقوی کا لباس اختیار کرو، اور اس تقوی کے لباس کو ہمارے پاس سے اتارنے والا کون ہے؟ شیطان ہے، ابلیس ہے، اس کا لشکر ہے، وہ ہمارے لباس کو اتروا دیتا ہے۔ اور قرآن کریم میں اتنی پیاری مثال دے کر اللہ ہم کو سمجھا رہا ہے، لیکن افسوس کہ ہماری توجہ ہی اس کی طرف نہیں جاتی۔ اللہ کرے کہ ہم قرآن سمجھنے والے ہو جائیں۔ دنیا کی مثال میں آپ کو سمجھاؤں، مولانا ادریس صاحب قاندلوی رحمتہ اللہ علیہ معرف القرآن میں فرماتے ہیں، اگر تم کو کوئی یوں کہے
کہ ان سے دوستی نہ کرنا، یہ تو وہ آدمی ہے جس نے تمہارے باپ کو گھر سے نکالا تھا، تمہاری ماں کو گھر سے نکالا تھا، ارے بلکہ تمہاری ماں اور باپ کے کپڑے اتروا دیے تھے۔ اگر کپڑے اتروانے کا ترجمہ ہماری گجراتی زبان میں ہم کر لیں تو شاید کوئی یوں کہے، اس سے دوستی نہ کرنا، اس نے تو تیرے ماں باپ کو ننگا کر دیا تھا، ہے نا؟ قرآن مجھے اور آپ کو یہی کہہ رہا ہے کہ اس شیطان سے دوستی نہ کرنا جس نے تمہارے باپ آدم اور تمہاری ماں ہوا کے کپڑے اتار دیے تھے جنت کے اندر، اتروا دیے تھے، اور اتروانے کی شان یہ ہوئی تھی کہ صاحب روح المعانی نے لکھا ہے کہ جس وقت منع کردہ چیز کو آدم علیہ السلام نے کھا لیا تو جبریل و میکائیل آئے، اور سب سے پہلے آپ کے سر پر جو اعجازی تمغے کا ایوارڈ پہنایا گیا تھا اور امامہ باندھا گیا تھا، جبریل نے اسی کو اتار لیا اور فرمایا کہ اب تم لائق نہیں رہے، اور اس کے بعد آٹومیٹک کپڑے آپ کے اتر گئے اور برہنہ ہو گئے، وطفقا یقصفان علیہما من ورق الجنہ، اور اپنے ستر کو چھپانے کے لیے اپنے بدن کے اوپر درخت کے پتے چپکانے لگے تاکہ ستر چھپ جائے۔ روایتوں میں ہیں کہ اللہ جل شانہ نے خطاب کیا، آدم ہم سے چھپ رہے ہو، ہم سے چھپ رہے ہو، فرمایا اللہ چھپتا نہیں ہوں، تجھ سے کون چھپ سکتا ہے، لیکن حیا مانے ہو رہی ہے، حیا مانے ہو رہی ہے۔ تو فرمایا اللہ قرآن میں ہم کو اس طرح سمجھا رہا ہے کہ یہ شیطان و ابلیس جس نے تمہارے ماں باپ کے کپڑے اتروا دیے تھے، تمہارے ماں باپ کو ننگا کر دیا تھا، اور تمہارے ماں باپ کو جنت جیسے مکان سے نکال دیا تھا، دنیا میں مجھ کو کوئی یوں کہے کہ یہ تیرے باپ کا دشمن ہے جس نے گھر سے نکالا تھا اور تیرے باپ کے کپڑے اتارے تھے، میں مسجد میں بیٹھ کر کہتا ہوں میں ہوں یا آپ ہو، خدا پاک کی قسم ساری زندگی دشمنی رکھوں گا، کہ اچھا میرے ماں باپ کے ساتھ یہ مسئلہ تو نے کیا، افسوس کہ دنیا کے میرے ماں باپ کے ساتھ ہونے والے مسئلے پر میں اس سے زندگی پر دشمنی رکھتا ہوں، اور حضرت آدم و حوا ہمارے ماں باپ ہیں اور ان کو جنت سے نکالا اور کپڑے اتروا دیے، اور قرآن اس کو بیان کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے دلوں میں شیطان کی دشمنی پیدا نہ ہوئی، ہم اس سے دوستی کرتے چلے جا رہے ہیں، ہم اس سے تعلق رکھتے چلے جا رہے ہیں۔ حکیم الامت حضرت اقدس ثانوی نور اللہ مرتضہ کا ملفوظ ابھی میں نے جمعہ کے دن نقل کیا، حضرت فرماتے ہیں کافر بننے کے لیے اور مشرک بننے کے لیے مندر میں جا کر گھنٹہ بجانا ضروری نہیں، پتھر کے سامنے سجدہ کرنا ضروری نہیں، اللہ کے حرام کردہ کاموں کو حلال کرو گے، یاد رکھو گھر میں بیٹھے بیٹھے ہی کافر ہو جاؤ گے۔ بہت سخت بات ہے، بہت سخت بات ہے، معمولی نہ سمجھے اس بات کو۔ فرمایا کہ اس کے لیے کہیں مندر میں جا کر پتھر کے سامنے سجدہ کرنا ضروری نہیں ہے، وہاں جا کر گھنٹے بجانا ضروری نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ شریعت کے حرام کردہ امور کو حضرت مولانا بیٹھے ہوئے بخاری شریف کے مدرس، آپ پوچھئے شریعت نے جن کاموں کو حرام کیا، مثلا نماز چھوڑنا حرام تھا اور میں نے نماز چھوڑنے کو حلال سمجھا اور یہ سوچا کچھ نہیں اس میں کیا ہوا، پڑھوں یا نہ پڑھوں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، شریعت کے حرام کو میں نے حلال سمجھ لیا، میرے گھر میں بیٹھے بیٹھے میں ایمان سے نکل گیا۔ اللہ نے غیبت سے منع کیا، الزام سے منع کیا، اور اگر میں غیبت کر رہا ہوں اور مفتی صاحب مجھے کہیں کہ آپ غیبت کر رہے ہیں تو میں یوں کہوں اس میں کیا ہوا، میرے سامنے پکڑ کے لے آؤ، میں تو اس کے سامنے بھی بولوں گا، ارے اس کو بھی خوب سنا دوں گا، اس کا مطلب یہ نکلا کہ میں غیبت کرنے کو حلال سمجھ رہا ہوں، میں نے شریعت کے حرام کو حلال کر دیا، میں میرے گھر میں بیٹھے ہوئے ہی ایمان سے نکل گیا، چاہے میرا نام حنیف رہ جائے، چاہے میری ٹوپی رہ جائے، چاہے میرا کرتا رہ جائے، چاہے میری داڑھی رہ جائے، لیکن دربار ربانی میں میرا نام ایمان سے خارج ہو چکا۔ اللہ ہی ہماری حفاظت فرمائے، اللہ ہی ہماری حفاظت فرمائے۔ میرے بھائیوں حقیقت یہ ہے
کہ ہمیں اپنے نفس کو سجانے کی بنانے کی، اپنے دل کو سجانے کی بنانے کی، اپنے جسم کو سجانے کی بنانے کی بہت ضرورت ہے. اسی لیے حضرت الامام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مرید کے نام ایک خط لکھا تھا. یہ میں نے کہیں اور تو پڑھا نہیں، امام غزالی کی اس کتاب میں پڑھا جو چھوٹا سا رسالہ ہے. امام غزالی کا مکتوب ہے اپنے ایک مرید کے نام، اس میں حضرت نے ایک روایت قتل کی ہے واللہ عالم، میں نے اسی میں پڑھا ہے. فرماتے ہیں کہ قبر کے سوال کے جواب اپنی جگہ، لیکن جب جنازہ چلتا ہے تو چلتے وقت اس کی روح کو چلتے چلتے 19 سوال ہوتے ہیں فرشتوں کی طرف سے. وہ سوالات اور ہیں جو روایتوں سے، لیکن چلتے چلتے اس کی روح کو سوالات ہو رہے ہیں فرشتوں کی طرف سے. ان میں ایک سوال یہ ہے، یا ابن آدم انت تزینت للناس ولا تزینونی، تو ساری زندگی دوسروں کے لیے مزین ہو کر گھومتا رہا، لیکن او میرے بندے کبھی تو میرے لیے مزین ہو کر کبھی نہیں آیا. تو ساری دنیا کے لیے مزین بنا کہ تیرے کپڑے اچھے ہو، تیری ٹوپی اچھی ہو، تیری گھڑی اچھی ہو، تیرا رومال اچھا ہو، تیری گاڑی اچھی ہو، تو شان سے جیے. لیکن میرے بندے تیرا حال یہ ہوا کہ تو نماز میں اتنا مزین ہو کر نہیں آیا، تو نے تہبند پہن کر نماز پڑھ لی، تو نے نائٹ ڈریس پہن کر نماز پڑھ لی، تو نے خاص پہن کر کے نماز پڑھ لی، تجھے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ میں کس رب کے سامنے کھڑا ہوں، میں کس مولا کے سامنے کھڑا ہوں. ہمارے حضرت شاہ عبدالغنی صاحب پھول پوری رحمۃ اللہ علیہ، جو حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ اجل خلفاء میں سے، معرفت الہیہ میں فرماتے ہیں، سنو حیا علی الصلاح کا ترجمہ ہم سب یہ کرتے ہیں، آؤ نماز کی طرف. حضرت شاہ عبدالغنی صاحب ترجمہ فرماتے ہیں، او میرے بندو جلدی جلدی منہ دھو کر تیار ہو جاؤ، آؤ اپنے رب کی طرف جو تمہارے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے. کتنا بہترین ترجمہ فرمایا، آؤ اپنے رب کی طرف جو تمہارے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے. اسی لیے تنبیہ الغافلین میں فقیہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل فرمائی، اس روایت میں فرمایا، عن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی، عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو اس امت کے لیے چار دعائیں کرے گا، یاد رکھ لو ان چار دعاؤں، جو اس امت کے لیے چار دعائیں کرے گا اللہ اس کو مقام ابدال نصیب فرما دے گی. میں نہیں کہہ رہا ہوں، صاحب شریعت کا فرمان ہے جو فقیہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے تنبیہ الغافلین میں نقل فرمایا. وہ چار دعا کیا ہے؟ بہت آسان، اللہم اصلح امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ امت محمدیہ کی اصلاح فرما دی. اللہم ارحم علی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم تجاوز عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ اس امت کو معاف فرما دی. اور چوتھی دعا، اللہم فرج عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کے غموں کو دور فرما دی، غموں کو دور فرما، اصلاح فرما، رحم فرما اور معاف فرما. فرمایا جو اس امت کے لیے چار دعا کرے گا، اللہ کا نبی کہتا ہے کہ میں کہتا ہوں اللہ اس کو مقام ابدال نصیب فرما دی. ساتھ ساتھ فقیہ ابو اللیث سمرقندی نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس دعا کو کرنے کے بعد اگر تم اپنے ہاتھ پر پھونک مار کر اپنے چہرے پر پھیل لوگے، اللہ تمہارے چہرے کو منور بنا دے گا. میرے بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اپنے نفس کو سجانے کی، اس کو بنانے کی، اس کی تربیت کی، اس کی اصلاح کی بہت ضرورت ہے. نفس بن گیا، اسی لیے حدیث شریف میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب. اے لوگو خوب سنو، اللہ نے تمہارے اس بدن کے اندر
ایک گوشت کا لوترا رنگ کا ہے. وہ دل ہے, وہی القلب, وہ دل ہے. اور دل کو قلب کہا گیا اس لیے کہ قلب کا معنی الٹ پھیر ہونا, اور دل کو الٹا لٹکایا ہے اس لیے اس کو قلب کہا گیا, یا دل پر ہر وقت حالات بدلتے رہتے ہیں اس لیے اس کو قلب کہا گیا. یعنی ہر وقت حالات اس کے اوپر بدلتے رہتے ہیں, کبھی غمی کے, کبھی خوشی کے, کبھی اچھے حالات, کبھی برے حالات, خیالات اس پر تبدیل ہوتے رہتے ہیں. حکیم الامت حضرت عبدالثانوی نور اللہ مرقدہ سے کسی نے سوال فرمایا کہ حضرت نماز میں خیالات بہت آتے ہیں. عام طور پر ہم بھی یہی کہتے ہیں, ہم سب کی یہ شکایت ہے, ہم سب کی یہ شکایت. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت نماز میں مزہ نہیں آتا. حضرت ثانوی رحمت اللہ علیہ کو کسی نے فرمایا نماز میں مزہ نہیں آتا, تو حضرت نے میزان پہلے تو یوں فرمایا کہ مزہ تو مزی میں ہوا کرتا ہے, بھلا نماز میں کہاں تلاش کرو گے. اس کے بعد ارشاد فرمایا نماز مزے کے لیے نہیں ہے, نماز تو اللہ کی اطاعت کے لیے, مزہ آوے یا نہ آوے لیکن اس رب کے فرمان کو ادا کرنا ہے. چاہے ہمیں لذت آوے یا نہ آوے لیکن ہمیں اس رب کو, اس رب کی اطاعت کرنا ہے, فرما برداری کرنا ہے اور اس کے لیے اس کے سامنے کھڑے ہونا ہے. تو میرے بھائی, کسی نے حضرت ثانوی سے فرمایا حضرت خیالات بہت آتے ہیں, بہت خیالات. تو حضرت نے کیا فرمایا, بہت پیارا نسخہ, سب اس نسخے کو یاد کر لیں, نماز میں جو ہے لذت آنے لگے اس نسخے کو, اس علاج کو یاد کر لیں. حضرت نے فرمایا ایک کشتی ہے تمہاری اور اس کشتی کو تم نے پانی میں رکھا ہے اور تم یہ سوچ رہے ہو کہ مجھے وہاں جانا ہے, لیکن موج بہت چل رہی ہے, موج ٹھنڈی ہوگی یعنی کچھ کم ہو جائے گی تو میں کشتی کو لے کر چلوں گا. فرمایا تم کبھی سفر نہیں کر پاؤ گے, منزل پر پہنچ ہی نہیں سکتے, اس لیے کہ موج کبھی رکنے والی نہیں, وہ تو ہر وقت چلتی ہی رہتی, کبھی رکنے والی نہیں ہے موج. فرمایا تمہارا کام یہ ہے کہ اس چلتی ہوئی موجوں میں اپنی کشتی کو ڈال لو اور اپنی سیٹ باندھ لو, نشان باندھ لو کہ مجھے کہاں جانا ہے. موجیں خود بخود تمہاری کشتی سے ٹکرا کر کے ہٹ جائے گی اور تم منزل پر پہنچ جاؤ گے. فرمایا تم یہ سوچو کہ خیالات کی موجیں کم ہو جائیں تو میں اللہ اکبر کہوں, کبھی نماز نہیں پڑھ سکو, کبھی نماز نہیں پڑھ سکو. فرمایا تمہارا کام یہ ہے کہ ان خیالات کے موجوں میں اللہ اکبر کہہ کر اپنی سید باندھ لو اللہ کی طرف, کہ مجھے اپنے رب کے سامنے اس کی اطاعت و فرما برداری کے لیے کھڑا ہونا ہے. فرمایا وہ موجیں جو خیالات کی آتی ہیں نا, وہ تمہارے دل سے ٹکرا کر خود ہی ختم ہو جائیں, وہ خود ہی فنا ہو جائیں گے وہ موجیں, وہ خیالات آتے اور چلے جائیں گے, اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت نہیں. کسی نے حضرت ثانوی سے فرمایا کہ حضرت میں ان خیالات کو دور کرنے کی کوشش کروں. فرمایا خیالات کو دور کرنے کی کوشش کرو گے تو توجہ اللہ سے ہٹ جائے گی, خیالات پر توجہ چلی جائے گی. اس لیے خیالات پر توجہ نہیں کرنا ہے, اللہ ہی کی طرف توجہ رکھنا ہے, وہ خود بخود خیالات ہٹتے چلے جائیں گے اور رب تعالیٰ جل شانہ تیری نماز کو پوری کرا دے گا. تو حقیقت یہ ہے کہ ہمیں سیدھ باندھ لینا ہے اللہ کی طرف, ہمیں اللہ کی طرف چل پڑنا ہے. خیالات تو خود بخود آ کر کے ٹکرا کر کے ختم ہو جائیں گے. تو الا ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب. فرمایا اپنے دل کو سجا لو اور دل کو بنا لو, اس لیے کہ یہ امام ہے, یہ بادشاہ ہے. اب ایک دوسری حدیث شریف کو لے لو, بخاری شریف میں ہے, سبعۃن یذلہم اللہ یوم لا ذلہ الا ذلہ عرش الرحمن. سات قسم کے لوگ وہ ہیں, سات قسم کے, جب قیامت میں آفتاب سر پہ ہوگا, زمین تانبے کی ہوگی, پسینے میں غرقاب ہوں گے, اللہ اس وقت سات قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے نیچے جگہ عطا فرمائے گا, ایئر کنڈیشن میں جگہ عطا فرمائے گا. ہائے ہائے, ہمارے حضرت شیخ قدس سر روح شیخ یونس صاحب سے ہم نے سنا
کہ جن کو عرش کے نیچے جگہ مل گئی اللہ ان کو قیامت کے حساب سے معاف کر دے گا. کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ عرش کے نیچے جگہ دے اور پھر حساب لے. یہ نہیں ہو سکتا ہے ربانی مولا سے, یہ نہیں ہو سکتا ہے اللہ. یہی وجہ ہے کہ جمعرات کے بعد میں آیا کہ جو جمعرات کے غروب سے جمعہ کے غروب تک میں اس پورے 24 گھنٹے میں کوئی مر گیا بشرطے کہ اس کے پاس ایمان ہو اور وہ ایمان پر موت ہوئی ہو, تو اس صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ترمذی شریف کی روایت ہے, ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قبر کے فتنے سے اس کی حفاظت کر لیں گے. قبر کا فتنہ کیا ہے؟ سوال و جواب. قبر کا فتنہ سوال و جواب. جو جمعرات کے غروب سے جمعہ کی غروب تک میں مر گیا, شرط یہ ہے کہ ایمان ہو, اللہ قبر کے فتنے سے اسے محفوظ کر دیتا ہے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث ہیں, حنفی عالم ہیں. انہوں نے اس پر ایک سوال کیا اور سوال یہ کیا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ جمعہ کو معاف کر دیں عظمت جمعہ کی بنیاد پر کہ آج چھٹی ہے, جیسے ہماری کورٹوں میں سنیچر اتوار چھٹی ہوتی ہے, تو چلو آج سوال نہیں پیر کو سوال کریں گے, تو کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ جمعہ کو معاف کر دیں اور سنیچر کو سوال کر لیں کہ مر ربک ومن نبیک وما دینک, کہیں ایسا تو نہیں. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے احادیث کی روشنی میں یہ ثابت کیا ہے کہ اللہ کی ذات کو مخلوق پر قیاس نہ کرو, اللہ کی ذات وہ ہے جو ایک مرتبہ معاف کر دیتی ہے پھر قیامت تک سوال نہیں کرتی, پھر کبھی وہ پکڑ نہیں کرتی. دلائل سے ثابت کیا ہے, یہ موقع نہیں ہے ورنہ میں ان سارے دلائل کو سنا تھا جو احادیث کی روشنی میں. مستا ابن اساسا رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جن لوگوں نے الزام لگایا تھا ان میں کچھ بھولے بھالے صحابہ بھی منافقین کی باتوں کو سن کر آ گئے تھے, اس میں مستا ابن اساسا رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھی, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ کے بیٹے. لیکن بہرحال جب کوئی بات جھوٹ کی چلتی ہے نا تو سچے بھی اس جھوٹی بات کو سچ مان لیا کرتے. آج دنیا دیکھ لو میڈیا کیا کر رہا ہے, جھوٹی بات کو اتنا بولو اتنا بولو کہ ظاہر سی بات ہے کہ سچے لوگ بھی جھوٹ کو سچ سمجھ لیتے. آج میڈیا کا یہی کام ہے کہ جھوٹ کو اتنا بولو کہ لوگ اس کو سچ سمجھنے لگ جائیں. بس یہی ہوا, بات اتنی چلی کہ بعض صحابہ کرام بھی آ گئے, پھر بعد میں ان پر صدا ہوئی, اس میں مستا ابن اساسا بھی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا کہ میری بیٹی کے الزام میں تو بھی اس کا تعاون کر, ان کا تعاون کرتے تھے صدیق اکبر غریب ہونے کی بنیاد پر. صدیق اکبر نے قسم کھا لی آج کے بعد میں مستا کی مدد نہیں کروں گا, میری بیٹی ہوتی مجھے بھی غصہ آتا, آپ کی بیٹی ہوتی آپ کو بھی غصہ آتا, آپ نے بند کر دیا. ادھر ابو بکر قسم کھا رہے ہیں اور ادھر اللہ کی آیت اتر رہی ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. نبی آیت پڑھ رہے ہیں, صدیق بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں اور فرمایا اللہ کے نبی یہ آیت تو میرے لیے اتری ہے, میں نے مستا کو نہ دینے کی قسم کھا لی, تو اللہ کہہ رہا ہے اہل فضل و کمال کو چاہیے کہ مساکین کو رشتہ داروں کو جو دے رہے ہیں ان کو دینے سے نہ روکیں, کیا تم یہ پسند نہیں کرتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ اللہ تو حبون یغفر اللہ لکم, اللہ کے حبیب میں مغفرت چاہتا ہوں, میں اپنی قسم توڑ کر مستا کا تعاون کروں گا. ملا علی قاری اس روایت کو دلیل میں پیش کر کے کہتے ہیں کہ جو مستا اتنے بڑے الزام میں آ گئے ہیں اس کے باوجود اللہ ان کے فیور میں آیت اتار رہے ہیں اور ابو بکر کو ڈانٹ رہے ہیں کہ ان کو دو, آخر ایسا کیوں ہوا؟ فرمایا مستا بدری صحابی ہے اور بدر والوں کو اللہ پہلے ہی سے معاف کر چکا ہے. یہ دلیل پیش فرمائی حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہ ایک مرتبہ بدری صحابی کو جب اللہ نے معاف کر دیا تو اس غلطی کے باوجود بھی ان کا فیور اللہ کر رہا ہے. معلوم یہ ہوتا ہے
کہ اللہ جب ایک مرتبہ معاف کر دیتا ہے پھر قیامت تک اس کی پکڑ نہیں کرتا. جس کی موت جمعہ کو ہو گئی ایمان کے ساتھ خاتمہ ہوا, سمجھ لو کہ حق تعالیٰ قیامت تک قبر کے فتنوں سے محفوظ کر لے گا. علی قاری نے ایک کام کی بات اور لکھی, ہاں میرے بھائیوں ہمارے بزرگوں کی باتوں سے ہماری روح تازہ ہو جاتی, ہمارا دل اللہ کی طرف چل پڑتا ہے, اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا. ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ اپنی دعاؤں میں جمعہ کی موت مانگتے رہو, مقدر ہوگا ملے گی, اور اگر مقدر نہیں ہے اور کسی اور دن میں تمہاری موت لکھی ہے, فرمایا کوئی حرج نہیں, اگر تمہارے دعاؤں کا اہتمام رہا ہے تو حق تعالی اور دنوں میں مرنے پر بھی تمہارے ساتھ وہی معاملہ کرے گا جو جمعہ میں مرنے والے کے ساتھ کیا کرتا ہے. اور دلیل کیا پیش کی؟ فرمایا کہ میں میرے بندوں کے گمان کے مطابق فیصلہ کرتا ہوں. بخاری شریف کی روایت لائے, انا عند عبد ظنی بی, میں میرے بندوں کے گمان کے مطابق فیصلہ کرتا ہوں. تو میرے بندے کا گمان یہی تھا کہ میں جمعہ کو مروں تو سوال نہ کروں. اللہ فرماتے اور دن میں تو مر گیا میں تیرے گمان کی لاج رکھتے ہوئے تجھے سوال نہیں کروں. علی قاری فرماتے کہ میرے بھائیو اللہ تعالیٰ سے دعاؤں کا اہتمام کرو. اسی لیے حضرت شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ اب تعالیٰ جل شان ہو جن کو چار نعمتیں دے دے تو سمجھ لو کہ اللہ اور چار نعمتیں اس کو دے رہا ہے. جس کو دنیا کی چار نعمتیں دے دے اللہ تعالیٰ اس کو اور چار نعمتیں دینا چاہتا ہے. وہ چار نعمتیں کیا ہیں؟ تفسیر عزیزی جو حضرت شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر ہے, ذرا اس کو دیکھ لیں. شاہ عبد العزیز صاحب فرماتے ہیں کہ حق تعالیٰ جس کو ذکر کی نعمت دے دے, چھوٹ گئے ہم سے یہ نعمت, چھوٹ گئے. میرے بھائیو ایک وہ ذکر ہے جو اہل اللہ سے صوفیہ سے دیا جاتا ہے, اللہ والوں سے دیا جاتا ہے, جو اللہ اللہ کروایا جاتا ہے, نعمت چھوٹ گئے ہم سے. ایک ذکر نماز ہے, ایک ذکر دعائے معصورہ و منقولہ ہے. یہ جو دعائیں ہیں یہ بھی سب ذکر ہے. آخر نبی نے جگہ جگہ پر دعائیں کیوں بتائی؟ ہمیں اس لیے بتائی تاکہ ہم 24 گھنٹے اللہ کی یاد میں رتب اللسان رہیں. فرمایا بیت الخلاء میں جاؤ تو بھی دعا پڑھ, اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. علماء نے لکھا ہے کہ گندوں کو گندی جگہوں سے مناسبت ہے, شیاطین کو بیت الخلاؤں سے مناسبت ہے, اور وہ وہی رہتے ہیں. فرمایا تم دعا پڑھ کے جاؤ گے تو بیت الخلا میں گندے خیالات سے محفوظ رہو گے. اور اس سے بڑھ کر گئی کہا علامہ انور شاہ صاحب نے, فرمایا اللہ تمہاری شرمگاہ کو پردہ بنا دے گا, شیطان کی نظر نہیں پڑے گی. بہت بڑی نعمت, بہت بڑی نعمت. اور فرمایا جب تم باہر نکلو غفران الحمدللہ الذی اذهب عنی العذاب. تو میرے بھائیو یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ چلو اذهب عنی العذاب وعافانی, گندگی دور ہو گئی, یہ تو سمجھ میں آتا ہے. لیکن غفرانت کیوں, معافی کس پر؟ کیا بیت الخلاء کرنا اور استنجا کرنا کوئی گناہ ہو گیا؟ غفرانت کیوں؟ محدثین یہ فرماتے ہیں کہ غفرانت اس لیے پروایا ہمارے پاس کہ اے اللہ مجھے تو ہر وقت اللہ اللہ کرنا چاہیے تھا, لیکن گندی جگہ پر میں تجھے یاد نہیں کر سکا, اس پر میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں, اس پر میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں. انور شاہ صاحب کشمیری رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غفرانت اس لیے کہ اللہ میں ایمان والا ہوں اور میری توجہ تیری ہی طرف تھی, مجھے ناپاک جگہ پر اللہ اللہ نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن میرا نفس اندر سے اللہ اللہ کرتا رہا, اس پر میں معافی چاہتا ہوں دونوں طرف سے. تو فرمایا جاؤ تو, نکلو تو, بستر پر آؤ تو, رات میں آنکھ کھل جائے تو سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر. فرمایا مکان میں داخل ہو تو سلام کر کے, اور اس کے علاوہ حتیٰ کہ بیوی کے پاس جاؤ
اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. کوئی جگہ ایسی نہیں چھوڑی جو ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعائیں نہ سکھا دی. کھانے سے پہلے، کھانے کے بعد، پانی سے پہلے، پانی کے بعد، مسجد میں جاتے ہوئے، مسجد سے نکلتے ہوئے، اعتقاد کی نیت کے ساتھ کوئی جگہ نہیں. اور میں ابھی ایک کتاب کی شرح لکھ رہا ہوں، مناجات مقبول، اس میں ایک دعا ہے، الحمدللہ الذی رزقنا واطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. ایک مشہور دعا تو وہ ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا، ایک دعا ہے الحمدللہ الذی رزقنا واطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. میں اس کی شرح دیکھتے دیکھتے حکیم الامت حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات کو میں نے دیکھا. اللہ اکبر، حضرت نے فرمایا کہ رزقنا ایک مستقل نعمت اور اطعمنا وسقانا ایک مستقل نعمت، اس لیے کہ اللہ رزق تو دیں لیکن کھانے کی توفیق نہ دیں تو یہ کروڑوں روپے میرے لیے بیکار ہے. اس نے مجھ کو رزق بھی دیا، پیسے بھی دیے، غلہ بھی دیا، اناج بھی دیا، میرے گھر کو اس نے بھر دیا، یہ تو رزقنا. اور اس رزقنا کے بعد اس رب کریم نے مجھے ہضم کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائی، پیٹ میں ڈالنے کی توفیق بھی عطا فرمائی. فرمایا یہ ایک مستقل نعمت ہے. تو دو نعمت ہے، اگر وہ دولت اور کھانا دے اور بیماری ایسی لگا دے کہ کھانے سے محتاج ہو جائیں تو پھر رزقنا تو ہوا لیکن اطعمنا نہیں ہوا. تو اطعمنا وسقانا. اور عجیب و غریب بات ہے، علماء نے لکھا ہے کہ نوالا بنانا، خوب سنو میرے بھائیو تاکہ اللہ کی حضوری ہو جائے، نوالا بنانا، منہ میں رکھنا اور اس کو چبانا، اس حد تک تو میرا اختیار ہے، لیکن اس سے آگے دو نلی چل رہی ہے، ایک سانس کی اور ایک کھانے کی، وہ میرے اختیار میں نہیں ہے. میں جب نوالے کو پیٹ میں لے جاتا ہوں تو سانس کی نلی سے بچا کر کھانے کی نلی میں لے جانا یہ میرے مولا ہی کا کام ہے، یہ اللہ ہی کا کام ہے. اللہ لے جا رہا ہے، وہ ایک دانہ بجائے کھانے کی نلی کے سانس کی نلی میں ڈال دے، کھانسی شروع ہو جاتی. پانی مانگتے ہیں، بہت دیر تک آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں. فرمایا جب تیرا ایک دانے پر یہ حال ہوا، میں تیرے پورے لقمے کو سانس کی نلی میں ڈال دوں، میرے بندے تو تڑپ جائے گا، تجھے اس وقت پتا چلے گا کہ تیرے مولا کی کتنی بڑی نعمت ہے. بخاری شریف کتاب التفسیر میں امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وفی انفسکم افلا تبصرون اس کی تفسیر کرتے ہوئے یوں فرمایا کہ تمہاری ذات پر غور کرو، تمہیں اللہ سمجھ میں آئے گا، دیکھتے نہیں ہو. امام بخاری اس کی مثال دیتے ہوئے یوں فرماتے کہ کھانے اور پینے کے لیے مولا نے ایک راستہ، لیکن بدن سے نکالنے کے لیے دو راستے بنائے. لکوڈ کا راستہ علیحدہ بنایا اور موتی چیزوں کے لیے علیحدہ بنایا. اندر ڈالنے کا ایک ہی راستہ ہے لیکن نکالنے کے دو راستے. فرمایا اللہ کے بندے، اگر تو اسی پر غور کر لے تو تجھے سمجھ میں آئے گا کہ اگر نکالنے کے لیے بھی ایک راستہ بناتا تو لکوڈ ہر وقت نکلتا رہتا، اس لیے کہ موتی چیز تو ضرورت کے موقع پر، لیکن پانی ہر وقت نکلتا رہتا، تو کبھی پاک نہیں ہو سکتا تھا، تیرے مولا کا فضل ہوا کہ دو راستے بنا دیا. فرمایا اسی پر تو اگر غور کر لے تو خدا پاک کی قسم تیرا رب تجھے سمجھ میں آ جائے گا. وفی انفسکم افلا تبصرون. تو میرے بھائیو، حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک ذکر، ذکر کی نعمت اللہ نے جس کو عطا فرمائی، ایک اہل اللہ والا ذکر، ایک نمازوں کا ذکر، ایک دعاؤں کا ذکر، یہ سب کے سب اذکار ہے. اللہ نے جس کو اس ذکر کی توفیق عطا فرما دی تو اللہ اس پر ایک نعمت اور دیتا ہے، اور وہ نعمت یہ دیتا ہے کہ اللہ بھی اس بندے کو یاد کرنے لگ جاتا ہے. ثابت بنانی رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کے روات میں سے اجل درجے کے تابعی ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اجل شاگردوں میں سے،
حضرت انس ثابت بنانی کے آنے پر اپنے ہاتھ پر عطر لگاتے تھے، خوشبو لگاتے تھے. کسی نے پوچھا، حضرت ثابت کے آنے پر آپ ہاتھ پر عطر لگاتے ہو؟ فرمایا، میرا ثابت میرا ہاتھ چومتا ہے، میرا ثابت میرا ہاتھ چومتا ہے، تو میں بھی چاہتا ہوں کہ اس کا دماغ تھوڑا سا معطر ہو جائے. جب میرے ہاتھ کو قریب لے جائے چومنے کے لیے تو ناک کے ذریعے سے اس کا دماغ معطر ہو جائے. بزرگوں کے ہاتھ چومے جا سکتے ہیں لیکن عادت نہ بنائے، عادت نہ بنائے. بزرگوں کے ہاتھ چومنے کی اجازت ہے، ثابت ہے. ثابت بنانی وہ شخصیت ہے کہ حافظ ابن حجر اسقلانی نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ان کی قبر کھل گئی اور کسی وجہ سے وہ پٹیا کھل گیا تو دیکھا کہ حضرت اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. اب یہ مسئلہ کہ عالم برزخ کا عالم، یہ ایک بہت ایک دقیق مسئلہ ہے جو یہاں کے لائق نہیں ہے کہ میں اس مسئلے کو سمجھاؤں. بہرحال یہ دعلوم کا مسئلہ ہے. تو ثابت بنانی کی قبر کھل گئی تو اس میں کھڑے کھڑے آپ نماز پڑھ رہے تھے. ثابت بنانی فرماتے ہیں کہ مجھے پتا چلتا ہے کہ میرا اللہ مجھ کو یاد کر رہا ہے. کیا فرما رہے؟ مجھے پتا چلتا ہے کہ میرا اللہ مجھ کو یاد کر رہا ہے. تو مریدوں نے فرمایا کہ حضرت آپ کو کیسے پتا چلتا ہے؟ فرمایا، جب مجھے وہ ذکر کی توفیق دے رہا ہے تو یقیناً وہ بھی مجھے یاد کر رہا ہے، اس لیے کہ اس نے یوں کہا ہے، فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، جب میں نے اس کو یاد کیا ہے تو یقیناً وہ بھی یاد کر رہا ہے. یہ دلیل اس بات کی کہ جب میں ذکر کر رہا ہوں تو سمجھ لو کہ اس موقع پر میرا مولا مجھ کو یاد کر رہا ہے. دوسری نعمت فرمایا، اللہ جس کو شکر کی توفیق دے دے. شکر کی بہت بڑی نعمت، بہت بڑی نعمت ہے شکر کی. ہماری زندگیاں شکر سے خالی ہو، ہماری ہزاروں کے باوجود، کروڑوں کے باوجود، لاکھوں کے باوجود شکر بہت کم ادا ہوتا ہے، بہت کم. اور شکر ہوتا بھی ہے تو قلابی شکر ہوتا ہے، گلابی شکر نہیں ہوتا. قلابی اور ہے، گلابی اور. قلابی کا معنی کتا، قلب سے. کتے کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتا پاؤں اونچا کر کے پیشاب کرتا ہے تاکہ چھیت نہ اڑے، لیکن پیشاب کر کے آگے چلا اور گندگی کھا رہا ہے. یہاں تو پیشاب کے قطروں سے بچ رہا ہے اور آگے چلا اور گندگی کھا رہا ہے. یہ قلابی تقوا ہوا. اور ایک گلابی تقوا کہ جس نے اپنے باطن کو سجایا، واقعتاً اللہ کا خوف جس کے دل میں آیا، رسمی نہیں، ظاہراً نہیں. یاد رکھو، حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے فرمایا، حضرت تقوی کی حقیقت کیا ہے؟ تو حضرت نے فرمایا، نہ نماز تقوا ہے، نہ روزہ تقوا ہے، نہ زکوٰۃ تقوا ہے، نہ حج تقوا ہے. فرمایا، یہی تقوا ہوتا تو منافقین بھی یہ کام تو کرتے تھے. فرمایا، تقوا نام ہے اپنے باطن کو اللہ کی طرف متوجہ کر لینے کا، اپنے باطن کو اللہ کی طرف متوجہ کر لینے کا. جب باطن اللہ کی طرف متوجہ ہوا تو پھر ہر عمل میں جان پیدا ہو جاتی. تو حقیقت یہ ہے کہ ایک گلابی واقعتاً دل کو سجانا اور ایک قلابی تقوا. ہمارے شکر کا بھی کچھ یہی حال ہے. شکر الحمدللہ بول لیتے ہیں، شکر شکر کا لفظ بول لیتے ہیں، لیکن دل سے شکر ادا نہیں. ہمارا دل اللہ کا شکر ہی ادا نہیں کرتا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الطائم الشاکر مثل. فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جس کو کھانا مل جائے اور وہ شکر کرے وہ ایسا ہی ہے جیسا کہ مصائب پر صبر کرنے والا. یعنی مصیبتوں پر کوئی صبر کرتا ہے، حق تعالی اسی طرح شکر کرنے والوں کو بھی عطا فرماتے. تو فرمایا، اللہ جس کو شکر کی توفیق عطا فرما دے تو اس کو ایک نعمت اللہ اوپر سے دے. یہ حدیث ہے جو شاہ عبد العزیز صاحب نے پیش فرمائی ہے، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چار باتوں کو مکمل قرآنی آیات سے ثابت کیا. ذکر کی توفیق پر اللہ ہم کو یاد کرے گا، فاذکرونی اذکرکم. شکر کی توفیق پر اللہ ہمیں اور نعمتیں عطا کرے گا، یہ اللہ کی طرف. فرمایا، لئن شکرتم لازیدنکم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، شکر کرو گے تو ہم تمہیں بہت زیادہ عطا کریں گے. تیسری نعمت فرمایا، اللہ نے جس کو دعا کی نعمت دے دی. دعا کی نعمت،
بہت بڑی چیز ہے دعا کی نعمت. ہماری زندگیوں سے دعا کی نعمت چھوٹ گئی. مجھے خوب یاد ہے ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ کا ملفوظ, فرمایا بندہ جب یوں دعا کرتا ہے, ہاتھ اٹھاتا ہے, تو ساری کائنات اس کے نیچے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دعا کی وجہ سے مانگنے جب چلا ہے تو وہ رب کے دربار میں پہنچ چکا ہے, بلندیوں پر رب کے قریب ہے, تو ساری کائنات کو اس کے نیچے ہو گئی. فرمایا کہ ساری کائنات نیچے ہو اور جو رب کا مقرب ہو اور رب عطا نہ فرمائے, یہ ہو نہیں سکتا. جس کو دعا کی توفیق اللہ نے عطا فرمائی تو اللہ اس کو ایک نعمت اور دیتا ہے. وہ نعمت یہ ہے, تیرا دعا کرنا میرا قبول کرنا, ادعونی استجب لکم, تو دعا کر میں قبول کروں گا, ادعونی استجب لکم, تو دعا کر میں قبول کروں گا. یہ تیسری نعمت. اور چوتھی نعمت, فرمایا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ جس کو استغفار کی توفیق دے دے, توبہ کی توفیق دے دے, تو اللہ ایک نعمت اور عطا کرتا ہے. اور وہ یہ روایت ان عبداللہ ابن مسعود انشاء عبدالعزیز صاحب نے پیش فرمائی, جس کو توبہ کی توفیق مل جاتی ہے تو تعالیٰ جل شانہ من والہ اس کو مغفرت کی نعمت عطا فرما دیتے ہیں. فرمایا استغفروا ربکم انہو کان غفارا, تم معافی مانگو, میں بڑا غفار ہوں, تمہیں معاف کر دوں گا. تو میرے بھائیو, ذکر کی عادت ڈالو, اللہ ہمیں یاد کرے گا. شکر کی عادت ڈالو, نعمتوں میں اضافہ ہوگا. دعاؤں کا اہتمام کرو, اللہ تمہیں قبولیت کی نعمت سے مالا مال کرے گا, استجابت عطا کرے گا. اور توبہ کا اہتمام کرو, اللہ ہمارے لیے مغفرت کے مسائل کو لے کر کے آئے گا. یہ عظیم المرتبت نعمتیں ہیں چار, جو اللہ تعالیٰ دنیا میں عطا کرتا ہے اور اس پر مزید چار نعمتیں عطا کرتا ہے. میرے بھائیو, اسی کو کہا جاتا ہے تقویٰ. یہ ہے دل کو سجانا. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ دل, اس کو بنانا, تو اب دوسری طرف روایت سے فرمایا سبعتن یذلہم اللہ یوم لا ذل, سات قسم کے لوگ وہ ہیں جن کو اللہ اپنے عرش کے سائے میں رکھنے والا ہے. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ نے فرمایا, اللہ جس کو قیامت میں عرش کا سایہ عطا فرما دے اس کا حساب نہیں لے گا. یہ ہو نہیں سکتا کہ ابھی عرش کا سایہ دے اور پھر حساب کر لے, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. یہ دلیل ہے اس کی معافی, یہ دلیل ہے اس کی مغفرت. اس میں پہلا آدمی وہ ہے جو بادشاہ ہے. فرمایا جس نے انصاف کے ساتھ زندگی گزاری, انصاف کے ساتھ. یہاں صوفیہ لکھتے ہیں کہ تمہارا دل بھی تو بادشاہ ہے. بھائی بادشاہ انصاف کے ساتھ زندگی گزارتا ہے تو دل بھی تو بادشاہ ہے تمہارا. اگر اس دل نے انصاف کیا, کیسا انصاف, کہ اطاعت ربانی میں اس بدن کو چلایا, اس بادشاہ نے اطاعت ربانی میں اس بدن کو چلایا, تو سمجھ لو کہ اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہو جائے گا. بڑی بصیرت والی بات فرمائی. یہی بادشاہ صرف دنیا کے مراد نہیں ہے, ہم بھی بادشاہ ہیں, ہمارا دل بھی بادشاہ ہے. اگر ہمارے دل نے صحیح فیصلہ کیا, صحیح سوچا اور صحیح جسم کو لگایا, تو اللہ عرش کے نیچے سایہ عطا کرے گا. اور بہت جوان بیٹھے ہوئے سبعتن یذلہم اللہ میں شاب نشأ فی عبادت اللہ تعالی, وہ جوان جس نے اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزارا, نہ واٹس ایپ پر, نہ فیس بک پر, نہ گندی تصویروں پر, نہ چیٹنگ پر, نہ دنیا کی اوریانیت پر, نہ بد نظریوں پر, کسی پر اتنی نظروں کو نہیں گمایا. اپنی ذات کی, قلب کی, خیالات کی, آنکھوں کی اس نے حفاظت کی. بزرگوں نے لکھا ہے کہ بد نظری حق ہے. بھائی بری نظر لگتی ہے, روایت میں النظر حق العین حق, بری نظر لگتی ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں, بلکہ بری نظر لگ جانے سے بیمار ہو جاتے, بلکہ بری نظر لگ جانے سے بے ہوش بھی ہو سکتے. حدیث شریف میں ایک صحابی بے ہوش ہو گئے, حضرت کو اطلاع دی گئی, حضرت تشریف لائے, حال دیکھ کر فرمایا اس کو کسی کی نظر لگی. فرمایا ابھی کون آیا تھا اس بے ہوشی سے پہلے؟ فرمایا فلاں صاحب آئے تھے. حضرت نے ان کو بلایا اور فرمایا کہ وضو کرو,
اور وضو کروا کر ان کے وضو کے پانی کو برتن میں جمع کروایا اور اس پانی کو اس مغما علی پر، اس بے ہوش پر آپ نے چھڑک دیا، ان کو ہوش آ گیا. یہ بے ہوشی کا ایک علاج بتایا گیا، یہ بری نظر کا ایک علاج بتایا گیا. لیکن یہ جب ہے جبکہ ہمیں یقین بھی ہو اس کی نظر پر، ورنہ آج کل تو شبہ والا مسئلہ ہے، یہ مسئلہ نہیں ہوگا. شبہوں کی بنیاد پر آج کل تو ولا ملین علیہا کا مسئلہ بہت تیرہ ہے، ہر کس و ناقص کا نام لے لیا جاتا ہے، کبھی خالہ کبھی پھوپھی کبھی کیا کبھی کیا، آپسی اختلاف اور آپسی باتیں اور مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. وہاں صاحب شریعت ہے جو وحی کے ذریعے سے بولتے، اس لیے حضرت کو یہ پتا تھا کہ ان کی نظر لگی ہوئی ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ بری نظر سے انسان بے ہوش بھی ہو سکتا ہے. صوفیہ اور علماء فرماتے ہیں کہ جب بری نظر کی بنیاد پر انسان کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے، بیمار ہو سکتا ہے، تو اہل اللہ کی نظر کی بنیاد پر بیمار انسان خراب بھی ہو سکتا ہے، اس کی روح بن بھی سکتی ہے، وہ اللہ والا بن سکتا ہے، وہ نیک اور صالح بن سکتا ہے، وہ متقی بن سکتا ہے. اسی لیے اللہ والوں کی صحبت کو کہا گیا. قرآن کہتا ہے وَقُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. وَقُونُوا جملہ اسمیہ ہے، یعنی قیامت تک صادقین رہیں گے، سچے لوگ رہیں گے، اللہ والے رہیں گے. نہ صحیح عبد القادر جیلانی جیسے، معین الدین چشتی جیسے، نظام الدین اولیاء جیسے، بایزید بستامی جیسے، فضیل ابن عیاض جیسے، مالک ابن دینار جیسے، ایسے تو نہیں ہوں گے، لیکن ہر دور میں اہل اللہ موجود رہیں گے. باقی یوں کہنا کہ مولانا کوئی نظام الدین جیسا نظر نہیں آتا اور کوئی معین الدین چشتی جیسا نظر نہیں آتا، تو پھر ان کے مریدین بھی تو ایسے ہی تھے، ان کے خلفاء بھی تو ایسے ہی تھے، جن کا حال یہ تھا کہ وہ تہجد میں اٹھ کر کے 15 پارے پڑھا کرتے تھے. آج مریدین کا حال یہ ہے کہ فرض ادا نہیں کرتا اور نظام الدین کی تلاش میں لگا ہوا ہے، اور معین الدین کی تلاش میں لگا ہوا ہے، اور بایزید بستامی کی تلاش میں لگا ہوا ہے، اور عبد القادر جیلانی کی تلاش میں لگا ہوا ہے. جیسے ہی ہے اس زمانے کے بزرگان دین ہے، اہل اللہ ہے، اولیاء ہے، اور قیامت تک رہیں گے. فرمایا ان کی بھی قدر کر لو. مجھے خوب یاد ہے کہ حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ مدینہ شریف مجلس میں یوں فرمایا تھا، حضرت مولانا اسد صاحب مدنی اور حضرت قاری طیب صاحب نور اللہ مرکزہ کے سلسلے میں جب اختلافی مسائل چل رہے تھے، حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے یوں فرمایا تھا، ارے میاں ان دونوں کی قدر کر لو، کل کو یہ بھی دیکھنے کو نہیں ملیں گی. ان دونوں کی قدر کر لو، کل کو یہ بھی دیکھنے کو نہیں ملیں گے. جیسے بھی ہے، لیکن بہرحال ہمارے اکابر ہیں، ہمیں اپنے اکابر کے ساتھ محبت، ان کی اتباع، تو ہر دور میں اللہ والے رہیں گے. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی زمانہ اللہ والوں سے خالی ہو جائے اور کسی زمانے میں اللہ والے موجود نہ ہو. وَقُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کی صحبت میں رہو، اللہ والوں کی صحبت میں رہو. اللہ والوں کی صحبت سے کیا ملے گا؟ اللہ کی محبت ملے گی. ہمارے حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ملفوظ میرے ان کانوں نے سنا مدینے میں بیٹھ کر، میں مجلس میں بیٹھا ہوا تھا. حضرت نے فرمایا کپڑے کی دکان سے کپڑا ملتا ہے، اور ہوٹل سے کھانا ملتا ہے، اور کباب کی دکان سے کباب ملتے ہیں، اور فرمایا کہ شربت والوں کی دکان سے شربت ملتا ہے، اور فرمایا اللہ والوں کی دکان سے اللہ ملتا ہے. اہل اللہ کی دکان سے، اللہ والوں کے پاس رہنے سے اللہ ملتا ہے. تو محبت بہت بڑی چیز ہے. میں آج ہی فجر کی مجلس، ذکر کی مجلس کے بعد میں نے اپنے طلبہ سے ایک بات کہی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مثال میرے ذہن میں ڈالی. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. یہ اہل علم سے پوچھے، اللہ کہہ رہا ہے جو تقوی اختیار کرے گا، یعنی جو میرا دوست بنے گا. متقی اللہ کا دوست ہوتا ہے، اس لیے کہ متقی کے باب میں ان اولیاؤہ الا المتقون، جو متقی ہے وہ اللہ کا دوست ہے. تو اللہ کا دوست جو ہے وہ تقوی والا ہوتا ہے. فرمایا اللہ نے کہ میں میرے تقوی والے بندے کے لیے دنیا کے مسئلے آسان کر دیتا ہوں، اس کی پریشانیوں کو کھولتا چلا جاتا ہوں، آسان کر دیتا ہوں، اس کی پریشانیوں کو کھول دیتا ہوں. میں نے اس پر ایک مثال سمجھائی اپنے بچوں کو، اپنے طلباء کو. میں نے کہا دیکھو، دنیا میں اگر کوئی ایک آدمی میرے پاس 5 منٹ کے لیے آئے، آج آیا، کل آیا، پرسو آیا،
ایک مرتبہ حضرت عبد الثانوی رحمت اللہ علیہ کہ کسی صاحب نے خادم نے فرمایا حضرت آپ کے وہ دیوانے ابھی آپ کی مجلس میں آئے اور آپ ذرا سوئے ہوئے تھے, آپ کو یوں دیکھا 5 منٹ اور دیکھ کر کے چلے گئے. فرمایا کون آیا تھا؟ فرمایا دیوانہ مذوب الحسن آیا تھا, خواجہ عزیز الحسن رحمت اللہ علیہ, وہ ڈپیوٹی کلیکٹر تھے انگریز کے زمانے میں اور سرکاری دورے پر تھے اور ٹرین کو تھانہ بھون سے وہ گزر رہے تھے سرکاری کام کے لیے, ٹرین کو 10 منٹ رکوا دیا اور رکوا کر کے شیخ کی زیارت کے لیے آ گئے اور شیخ کو دیکھا اور چلے گئے اور پھر ٹرین آگے چلی. فرمایا وہ دیوانہ آیا تھا. حضرت نے جب سنا تو حضرت نے پڑے محبت کی وجہ سے, بھائی تم کسی کے پاس جاؤ آج 5 منٹ, کل 5 منٹ, پرسوں 5 منٹ, محبت ہو جاتی ہے یا نہیں؟ پھر محبت کا حال یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ 2, 5, 10, 15 دن نہ آئے تو مفتی سلمان صاحب آپ کو فون کریں گے, کیا بات ہے آپ آئے نہیں, آپ دکھائی نہیں دیتے, آپ کا فون نہیں آیا, کوئی پریشانی تو نہیں ہے, کیا مسئلہ ہو گیا؟ روزانہ کی 5 منٹ پر محبت پیدا ہو گئی, اب محبوب خود فون کر رہا ہے کہ کیا بات ہے کیوں نہیں آئے, آپ کو کوئی تکلیف تو نہیں ہے, اگر بیمار ہیں تو میں پیسے دے دوں, عیاض کرا دوں, آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو میں حل کر دوں, یہ آپ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ وہ پھر بار بار آتا ہو جائے, اس کا جو انقطاع ہو گیا, وہ جو ٹوٹ گیا, پھر بار بار آتا ہو جائے میرا محبوب, اس لیے آپ اس کے مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں. جب یہ مثال سمجھ میں آ گئی تو اللہ کہتا ہے میرے بندے تو تقوی والا بنا ہوا تھا, کیا بات ہے کہ تو اب تہجد میں نظر نہیں آتا, تو کبھی ذکر میں اب نظر نہیں آتا, کیا بات ہے تو مجھے یاد نہیں کرتا, تو میری دعائیں نہیں پڑھتا, کوئی پریشانی تو تجھے نہیں ہو گئی, کیوں آخر تو نے میرا در چھوڑ دیا؟ اللہ کہتا ہے تیرے تقوی کی بنیاد پر میں تیرے دنیا کے مسئلوں کو حل کر دوں گا تاکہ تو پھر دوبارہ میرے پاس آتا ہوا ہو جائے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے دنیا کے مسائل کو حل کر دیا کرتا ہے. میرے بھائیو تقوی اختیار کرو, تقوی والا اللہ کا دوست ہوتا ہے, اور جب محبت کسی سے ہو جاتی ہے, محبت کسی سے ہو جاتی ہے تو محبت میں کام آسان ہو جاتا ہے. میں گر کی بات بتا کر بات ختم کروں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے, جب کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو محبت میں کام کرنا آسان ہو جاتا ہے, محبت میں کام کرنا آسان ہو جاتا ہے. ایک ماں تھتھرتی ٹھنڈی میں ٹھنڈے پانی کو اور ٹھنڈی کو برداشت کرتی ہے اور اپنے بچے کے لیے سارا کام کر رہی ہے, کہا جائے بری عورت تو کیوں ایسا کر رہی ہے, وہ کہے گی بچے کی محبت, بچے کی محبت میں ٹھنڈی کو آسان کر دیا. ایک آدمی صبح 4 بجے سحری کے لیے اٹھتا ہے, سحری کھاتا ہے, روزہ رکھتا ہے, سونا نہیں ملا, فجر کے بعد جاب پہ جا رہا ہے, ارے بھائی کچھ تو آرام کر, وہ کہتا ہے میرے پیسوں کا مسئلہ ہے, وہ پیسوں کی محبت میں نیند کو قربان کر کے جاتا ہے اور اس کے لیے نیند کا قربان کرنا آسان ہو گیا پیسوں کی محبت میں. ظاہر سی بات ہے اللہ کی محبت اگر آ جائے گی, اللہ کی محبت اگر آ جائے گی, اللہ کی محبت اگر آ جائے گی تو خدا پاک کی قسم فجر کی نماز کبھی نہیں جا سکتی, عشاء کی نماز کبھی نہیں جا سکتی, عصر کی نماز کبھی نہیں جا سکتی ہے. اللہ کی محبت اگر دلوں میں آ جائے تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم اس کی نمازوں کو چھوڑیں, اس کی زکات کو چھوڑ دیں, اچھے اخلاق کو چھوڑ دیں, شریعت کو چھوڑ دیں, یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے میرے بھائیو محبت غیر اختیاری ہے, یاد رکھو محبت غیر اختیاری ہے, لیکن محبت کے اسباب اختیاری ہے, ان اسباب کو اختیار کرو گے تو محبت آتی چلی جائے گی. وہ کیا اسباب ہے؟ اللہ کا ذکر, اس سے اللہ کی محبت آتی ہے, اللہ کا شکر, اس سے اللہ کی محبت آتی ہے, اللہ کے نبی کی اتباع, اس سے اللہ کی محبت آتی ہے. یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, اللہ کے نبی کی اتباع, اس سے اللہ کی محبت آتی ہے, دعاؤں کا اہتمام, اس سے اللہ کی محبت آتی ہے. یہ 4 چیزیں ہیں, اللہ کا ذکر, اللہ کا شکر, اللہ کے نبی کی اتباع اور دعاؤں کا اہتمام, ان 4 کی بنیاد پر اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے.
اور جب اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے تو پھر میرے بھائیو حال یہ ہوتا ہے کہ ہمیں عبادت طبیعت بن جاتی ہے، اور جیسے کھائے بغیر چین نہیں پڑتا، پانی کے بغیر چین نہیں پڑتا، عبادت کے بغیر بھی چین نہیں پڑتا، پھر عبادت طبیعت بن جاتی ہے، اور جب عبادت طبیعت بنتی ہے تو اللہ اب کہتا ہے میں تیرا ہو گیا، تو میرا ہو گیا، اب میں تیرا دوست ہو گیا، ان اولیاؤہ الا المتقون، پھر حال یہ ہوگا کہ پھر اس اللہ والے کے ساتھ کوئی بدتمیزی کرے گا تو اس بدتمیزی کرنے والے کا چراغ اللہ خود بجھا دے گا، لیکن اس اللہ والے کا چراغ نہیں بجھ سکتا، اس کا چراغ نہیں بجھے گا، خود بجھانے والے کا چراغ بجھ جائے گا۔ مجھے ایک واقعہ یاد آیا، حضرت الامام نعمان بن ثابت ملقب بابی حنیفہ رحمہم اللہ تعالی، جو ہمارے امام ہیں، ہمارے مقتدا و پیشوا ہیں، ایک بدتینت بد اخلاق مذاق کے طور پر حضرت کے پاس آیا اور حضرت سے فرمایا میں تمہاری ماں سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، حضرت کے مذاق کے لیے میں تمہاری ماں سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ امام صاحب نے فرمایا تم ٹھہرو، میری ماں سے میں پوچھ لوں۔ وہ 30 سال کا جوان حضرت کی مذاق اڑانے آیا، حضرت مکان میں گئے، 80 سال کی بری ماں، اور اس سے فرمایا امی کوئی آدمی آیا ہے اور وہ آپ سے نکاح کا خطبہ دے رہا ہے۔ تو کہا بیٹے میں 80 سال کی ہو گئی، اس عمر میں میرے نکاح کا تو سوچ رہا ہے؟ امی میں نہیں سوچ رہا ہوں، لیکن وہ مجھے کہہ رہا ہے، اور اس کا پیغام اور امانت وہ میں نے آپ کو پہنچا دی، اب آپ جو بات کہہ رہے ہیں نہیں وہ میں اس کو پہنچا دیتا ہوں۔ حضرت امام صاحب نکلے ہیں اس کو نہ کہنے کے لیے، لیکن جب وہاں پہنچے ہیں تو اس کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ حق تعالیٰ جل شانہ نے ایک اللہ والے کا چراغ بجھانے کے اوپر حق تعالیٰ نے اس سے انتقام لیا، اس سے بدلہ لیا۔ تو میرے بھائیوں تقوی اختیار کرو، اپنے دلوں کو سجاؤ، ظاہری تپ تاپ پہ نہ جاؤ اور دنیا کے ایران توران پہ نہ جاؤ، اپنی زندگی کو بنانے کی کوشش کرو۔ قیامت میں مجھے نہ یزید پر لعنت کا سوال ہوگا، نہ آپ سے متعلق سوال ہوگا، مجھے تو میری زندگی سے متعلق سوال ہوگا۔ علامہ انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مرض الوفات میں رو رہے ہیں، مفتی شفیع صاحب نے فرمایا حضرت کیوں رو رہے ہیں؟ آپ نے محدثین پیدا کیے، مفسرین پیدا کیے، فقہا پیدا کیے، کیوں رو رہے ہیں؟ اتنا بڑا ذخیرہ تمہارے لیے۔ شاہ صاحب نے فرمایا بیٹے میں نے کیا کیا، محمد شفیع میں نے کیا کیا، میں حدیث پڑھاتا رہا، تمام مسلکوں کو بیان کرتا رہا اور ابو حنیفہ کے مسلک کو ترجیح دیتا رہا کہ ابو حنیفہ کی یہ دلیل اور یہ دلیل اور یہ دلیل، اور امام صاحب کے مسلک کو اونچا بتاتا رہا۔ قبر میں جانے کا وقت آ گیا ہے، میرا اللہ مجھے نہیں پوچھے گا کہ ابو حنیفہ کا کیا مسلک تھا، شافعی کا کیا مسلک تھا، مالک و احمد کا کیا مسلک تھا، وہ تو مجھے یہ پوچھے گا میرے محمد کو تو کتنا لے کر آیا ہے، میرے محبوب کو تو کتنا لے کر آیا ہے، من نبیوں کا، میرے نبی سے متعلق سوال ہوگا، اس پر مجھے رونا آ رہا ہے۔ جب ابو حنیفہ شافعی سے متعلق ہمیں نہیں پوچھا جائے گا تو زید عمر بکر کے سلسلے میں ہمیں کہاں پوچھا جائے گا، مجھے تو میری زندگی کے سلسلے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ ہم تمام کو اپنی زندگیاں بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس لیے میں نے دو آیتیں پڑھی، یحبونہم کحب اللہ، یہ مشرکین اپنے معبودوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے کرنی چاہیے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اے مومنوں تم ان سے زیادہ محبت اپنے رب سے کرو، تم اپنے رب سے ان سے زیادہ محبت کرو، ان کی عقیدت ایسی ہے کہ وہ پتھر کے سامنے، وہ سانپ کے سامنے، وہ پانی کے سامنے، جس سے خوف ہوا اس کے سامنے وہ جھک گئے، لیکن عقیدت کے ساتھ جھک گئے۔ میرے بھائیوں ہمارا تو سچا رب ہے، سچا مولا ہے، ہمیں تو اور بھی زیادہ اس رب کی محبت کو اپنانا چاہیے، اور جب اس محبت کو اپنائیں گے تو دلوں میں تقویٰ پیدا ہوگا۔ یہ محبت پیدا ہوتی ہے تقوی کے ذریعے سے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ فکونوا مع الصادقین، اے ایمان والوں تقویٰ اختیار کرو۔ اسی لیے میں نے یہ چند باتیں عرض کی کہ میں بھی محتاج ہوں، آپ بھی محتاج ہیں، زندگی کو سجانے کی، بنانے کی، قلب کی اصلاح کی بہت ضرورت تھی۔ حضرت مفتی صاحب نے مجھے یہی کہا تھا کہ مہینے میں ایک دن تو آیا کر، حالانکہ میرے لیے وہاں سے یہاں تک آنا ایک مستقل سفر کا مسئلہ ہوتا ہے، مسائل ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی میں نے ابھی بتایا کہ محبت میں سفر بھی آسان ہو جاتا ہے۔ جب انہوں نے یہ بات رکھی میرے سامنے
کہ کچھ اصلاحی مجلسیں قائم ہو اور لوگوں کی تربیت ہو، تو میں نے سب سے پہلے مجھ کو تتولا کہ میں خود محتاج ہوں، میں کہوں گا تو اللہ کہتے کہتے مجھے بھی توفیق دے گا. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، دعا فرمائے کہ مہینے میں ایک مرتبہ آنا آسان بھی ہو جائے. حق تعالی شرور اور فتن سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں تقوی ورا اور پرہیزداری والی مقدس زندگی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہ گناہوں معاف فرما، قصوروں سے درگزر فرما، ہمیں تقوی نصیب فرما، ہمیں ورا نصیب فرما، ہمیں پرہیزگاری نصیب فرما. اللہ ہم کورے ہیں، ہمارے دل گناہوں سے سیاہ ہے، کالے نقطوں سے قلب کالا ہو چکا ہے، اے اللہ غیبتوں سے بھر چکا ہے، اے اللہ عریانیت و بے حیائی کی محبت سے بھر چکا ہے، تیری محبت سے ہمارے دل خالی ہو چکے ہیں. اللہ اپنی محبت میں سرسار فرما دے، اپنی محبت میں سرسار فرما دے، دلوں کو مجلہ و منور فرما دے. ہمیں راتوں میں رونے کی توفیق عطا فرما، ہمیں راتوں میں رونے کی توفیق عطا فرما، ہمیں راتوں میں رونے کی توفیق عطا فرما، ہمیں خلوت میں تجھے یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا تو ہمارا ربا ہے، تو ہمارا ربا ہے، تو ہمارا ربا ہے، جیسے ابا کو پیار آتا ہے. ربا ابا کو تو پیار تو نے ہی دیا ہے، تیرا پیار تو ابا سے ہزاروں گنا بڑا ہوا ہے. اے ہمارے ربا، اے ہمارے ربا، ہمارے قلوب کو کعبۃ اللہ کی طرح نور سے منور فرما دے، اپنا تجلی گاہ بنا دے، اپنا تجلی گاہ بنا دے، اپنا تجلی گاہ بنا دے. اے اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی اتباع نصیب فرما، غلط راستوں سے حفاظت فرما، ناجائز راستوں سے حفاظت فرما، ہماری آنکھوں کی حفاظت، ہمارے دماغ کی حفاظت فرما، ہمارے بدن کی حفاظت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، بے قصور قید و بند میں ہے رہائی عطا فرما، غلط مقدمات میں ہے نجات عطا فرما، اجرے ہوؤں کو آباد فرما. اے اللہ اجرے ہوؤں کو آباد فرما، اجرے ہوؤں کو آباد فرما. یہ مجمع صرف تیری نسبت پر آیا ہے، تیرے حبیب کی نسبت پر آیا ہے. مولا مولا نسبتوں کا تو بڑا لحاظ ہوتا ہے، نسبتوں کا تو بڑا لحاظ ہوتا ہے. دنیا میں کسی مالدار کی نسبت پر جاتے ہیں تو عزتیں ہوتی ہیں. مولا تیری نسبت اور حبیب کی نسبت سے بڑھ کر اونچی نسبت کوئی نہیں ہو سکتی. اللہ اس مجلس میں ہماری مغفرت کے فیصلے فرما دے اور ہمیں تقوی والے بنا دے، ہمیں رونے والے بنا دے، ہمیں پرہیزگار بنا دے. ہماری آئندہ کی زندگی کو اصلاح اور درستگی کے ساتھ گزارنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کے آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. صلی اللہ علی نبی کریم برحمتک یا